ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز حاضرین، کتاب الرقاق سے متعلق یہ آخری مسئلہ رہ گیا تھا. مؤلف حفظہ اللہ نے عنوان ذکر کیا ہے کہ باب تحریم طلب الرزق بمعصیت اللہ تعالی، کہ بندہ اللہ تعالی کی معصیت نافرمانی کرتے ہوئے کبھی رزق کی تلاش نہ کرے. مؤلف حفظہ اللہ نے اس میں دو روایتیں پیش کی ہیں. پہلی روایت امام ابو نعیم کی الحلیہ کی بیان کردہ روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ان روح القدس نفث فی روعی ان نفسا لن تموت حتی تستکمل اجلها وتستوعب رزقها، فاتقوا الله واجملوا في الطلب ولا يحملن احدكم استبطاء الرزق ان يطلبه بمعصيه الله، فان الله تعالى لا ينال ما عنده الا بطاعته. کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے ابھی ابھی میرے دل میں یہ بات ڈالی ہے کہ کوئی بھی انسان جب تک اپنا رزق مکمل نہ کر لے وہ اس دنیا سے نہیں جائے گا، اس دنیا سے اس کی موت نہیں آئے گی. تو تم اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو، وَأَجْمِلُوا فِي الطلب، اور رزق کی تلاش کے معاملے میں صحیح طریقے سے کام لو، جائز طریقے سے کام لو، اور دیکھو کہ رزق کی تنگی یا رزق کا دیر سے آنا یا نفع کا جلدی نہ ملنا تمہیں اس بات پر کبھی آمادہ نہ کرنے پائے کہ تم اللہ کی نافرمانی کے ذریعے رزق کی تلاش میں نکل پڑو. کیونکہ یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ کے پاس کی چیزیں اس کی اطاعت سے ہی پائی جا سکتی ہیں، اس کی نافرمانیوں سے نہیں پائی جا سکتی. یہ ایک روایت ہے. اور دوسری روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، جس کو کہ امام مسلم نے بیان کیا. فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہ یا ایھا الناس ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، کہ لوگو یاد رکھو اللہ پاک ہے اور اللہ تعالیٰ پاک چیزوں ہی کو قبول کرتا ہے. وان اللہ امر المؤمنین بما امر به المرسلین، اللہ تعالیٰ نے مؤمنوں کو اسی بات کا حکم دیا ہے جس بات کا حکم آپ نے مرسلین کو دیا، رسولوں انبیاء کو دیا ہے. کہتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم، فرمایا اللہ نے کہ اے میرے انبیاء پیغمبرو، حلال کھاؤ، پاک کھاؤ اور نیک عمل کرو، اور یاد رکھو جو کچھ تم کرنے والے ہو اللہ تعالیٰ اس کی اچھی جانکاری رکھتا ہے. اور فرمایا اللہ نے ایمان والوں سے خطاب کرتے ہوئے یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، کہ اے ایمان والو، ہم نے تمہیں جو رزق دے عطا کیا ہے اس میں سے حلال اور پاک رزق استعمال کرو، اسے کھاؤ. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک آدمی کا تذکرہ کیا، کہا یطیل السفر اشعث اغبر یمد یدیہ للسماء یا رب یا رب، یعنی فرمایا کہ ایک ایسا آدمی جو بڑی دور دراز کی مسافت سے سفر کرتے ہوئے پہنچا ہے اللہ کے گھر، سر پر بال پراگندہ ہیں، غبار آلود ہے، دھول سے اٹا ہوا ہے، آسمان کی طرف اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے اے میرے پروردگار، اے میرے پروردگار، وہ مطعمہ حرام، اس کا کھانا حرام کا ہے، وہ مشربہ حرام، اس کا پینا حرام کا ہے، وہ ملبسہ حرام، اور اس کا پہننا حرام کا ہے،
وَغُذِّيَ بِالْحَرَامِ، اور حرام ہی سے پلا بڑھا ہے، حرام ہی غذا اس نے پائی ہے، فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ، ایسوں کی دعائیں کہاں قبول ہوں گی، ایسوں کی دعائیں کہاں قبول ہوں گی، فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ. یہ دو حدیثیں مؤلف حفظہ اللہ نے یہاں پر پیش کی ہیں، ان دونوں سے جو بات مؤلف نے بتانی چاہی وہ یہ ہے کہ دیکھو اللہ نے رزق مکمل کر دیا ہے، اللہ نے ہر ایک کا رزق لکھ دیا ہے، تو اس میں کوئی بندہ حلال راستوں کو چھوڑ کر کے حرام طریقوں کو استعمال نہ کرے، حرام طریقوں سے رزق حاصل کرنے کی کوشش نہ کرے. بعض روایات میں آتا ہے نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جس طریقے سے ہر انسان کے پیچھے موت لگی ہے، بالکل اسی طریقے سے ہر انسان کے پیچھے اس کا رزق بھی لگا ہوا ہے. جس طریقے سے موت ہر انسان کو یقیناً پا کے رہے گی، اسی طریقے سے ہر انسان کا رزق اسے مل کے رہے گا، بہر اس کے وہ مرے گا نہیں، بہر اس کے اس کی جان نہیں نکلے گی، اس کی روح قبض نہیں ہوگی جب تک کہ وہ اپنا رزق مکمل نہ کر لے. تو نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں کہ اب آزمائش کس میں ہے، مقدریں لکھی جا چکی ہیں، ہر ایک کا رزق لکھا جا چکا ہے، جتنا ملنا ہے اسے ملے گا ضرور. اب آزمائش اس بات کی ہے کہ اب وہ اسی اپنے رزق کو حلال طریقے سے کماتا ہے یا حرام طریقے کو استعمال کرتے ہوئے اس رزق کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور نبی کریم علیہ السلام نے یہاں پر جس بات کی خاص طور پر تنبیہ کی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھو کبھی کیا ہوتا ہے کہ کبھی تنگی ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، آپ چاہتے ہیں کہ تجارت میں نفع نکل آئے، نفع نہیں نکل آتا ہے، ایک تجارت شروع کرتے ہیں نقصان ہوتا ہے، دوسری تجارت پہ آتے ہیں وہ شروع کرتے ہیں اس میں نقصان ہوتا ہے، تیسری پہ آ جاتے ہیں، ایک دکان کھولتے ہیں چل نہیں پاتی دکان بدل لیتے ہیں، دوسری دکان کھولتے ہیں وہ چل نہیں پاتی تیسری بدل لیتے ہیں. یعنی یہ چیزیں انسان کی زندگی میں لگی ہیں، کبھی کسی کے ساتھ تو کبھی کسی اور کے ساتھ. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ یہ چیزیں، اس قسم کی تاخیر، رزق میں، نفع میں، تجارتوں میں ڈیلے ہونا، کہیں تمہیں اس کی وجہ سے ایسا نہ ہو کہ تم حرام کاموں کے پاس آ جاؤ، تم حرام کام کرنے لگو، تم غلط طریقوں کو اختیار کرو، غلط راستے چننے لگو، حلال حرام کی تمیز نہ کرو، دھوکے سے کمانے لگو، یہ کبھی تمہیں نہیں کرنا چاہیے. یاد رکھو جو نفع تم چاہتے ہو، جو نفع تم پانا چاہتے ہو، جو کمائی تم کمانا چاہتے ہو، وہ کمائی اگر تمہارے حق میں لکھی ہے تو ضرور تمہیں ملے گی، لیکن اللہ کے پاس کا رزق حرام طریقے سے نہیں حاصل کیا جا سکتا. اللہ کے پاس کا رزق حرام طریقے سے حاصل نہیں کیا جا سکتا. بندہ چاہتا ہے کہ اس کی تجارت کافی پھلے پھولے، بندہ چاہتا ہے کہ اس کی دکان میں کافی بیوپاری آئیں اور اس کا گراہک بڑھے، مختلف قسم کی خواہشات ہوتی ہیں، لیکن یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے پاس کا رزق حرام طریقے سے کبھی حاصل نہیں کیا جا سکتا، اتنا ہی ملے گا جتنا لکھا ہے، اس کے حرام طریقے اسی پر وبال جان بن کے آتے ہیں، اسی پر وبال جان بن کے آتے ہیں. جیسے کوئی چاہتا ہے کہ کوئی کسی جاب پہ ہے، اس کے جاب کا پروموشن ہو، بہت دنوں سے انتظار میں ہے، پروموشن نہیں ہو رہا ہے، سیلری نہیں بڑھ رہی ہے، تو یہ تاخیر اسے کسی غلط طریقے پر آمادہ نہ کرے کہ وہ اپنے باس کی چاپلوسی کرنے لگے، حلال حرام کی تمیز نہ کرے، بڑے بڑے نفے لا کر کے خامہ خواہ کے اپنے باس کو دکھائے تاکہ اس کے انسینٹیوز بڑھیں یا اس کی سیلری ہائک ہو یا اس کی پروموشن ہو. یہ تمام چیزیں یاد رکھیں، اللہ نے آپ کے حق میں جتنا لکھا ہے اتنا ہی ملے گا، اس سے ایک پائی بڑھ کے آپ نہیں کما سکتے، اور اللہ کے پاس کی برکتیں، اللہ کے پاس کا رزق بندہ کبھی حرام طریقوں کو اپناتے ہوئے نہیں پا سکتا. تو اللہ کے نبی اس میں یہی بتا رہے ہیں کہ بندے کو چاہیے کہ وہ اللہ کی نافرمانی کے ذریعے اللہ کے رزق کو حاصل کرنے کی کوشش نہ کرے. ہر لقمہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، ہر لقمہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ بس وہ اپنی چال بازیوں سے کچھ کما لیا، کچھ نہیں، اللہ نے اس کے حق میں لکھا تھا وہی اسے مل رہا ہے. اگر وہ برکتیں چاہتا ہے، اگر وہ اللہ کے پاس سے مزید چاہتا ہے، تو اللہ کی اطاعتیں اسے دلا سکتی ہیں، اللہ کی نافرمانیوں سے وہ مالدار نہیں بن سکتا، اللہ کی نافرمانیوں سے اپنے بزنس کو بہت زیادہ وہ نہیں بڑھا سکتا. حلال طریقے سے بڑھائے تو اللہ تعالیٰ اس کی اطاعت، اس کی فرما برداری، اس کی شریعت کی پابندی کو دیکھ کر کے اس کی تجارتوں کو بابرکت ضرور بنا سکتا ہے. اور دوسری حدیث جو پیش کی گئی ہے وہ اسی سے متعلق ہے کہ دیکھو اگر حرام کما بھی لوگے، حرام طریقے سے پا بھی لوگے، تو جتنا ملنا ہے اتنا ہی ملے گا، لیکن حرام طریقے سے چونکہ ملا ہے تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ان کی دعائیں قبول نہیں ہوں گی،
ان کی دعائیں قبول نہیں ہوں گی، کیونکہ ان کا پہننا حرام ہے، ان کا کھانا پینا حرام ہے، وہ حرام پہ پلے بڑے ہیں۔ تو جو حرام پہ پلے بڑھتے ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں النار اولا به، النار اولا به، وہ بدن جو حرام پہ پلا بڑا ہو جہنم کا حق رکھتا ہے، وہ بدن جو حرام پہ پلا بڑا ہو جہنم اس کے حقدار ہے، النار اولا به۔ تو معزز حاضرین، حرام طریقے سے اگر کوئی چلے، حرام طریقے سے کوئی کھائے، حرام طریقے سے اگر کمائے، تو یاد رکھیں اس کی دعاؤں کے نہ قبول ہونے کا سلسلہ وہیں سے شروع ہو جاتا ہے۔ ایک تو حرام کمایا، گنہگار ہوا، اللہ کو جواب دینا ہی ہے، لیکن مزید یہ ہے کہ اب وہ جتنا آگے بڑھتا جائے گا، اس کی جتنی زندگی آگے ملے گی، اس کی اطاعتیں، اس کی دعائیں اللہ کے ہاں کہاں قابل قبول ہوں گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ طیب ہے، اللہ پاک ہے، پاک چیزوں کو پسند کرتا ہے، اللہ کو گندی اور حرام چیزیں، ناپاک چیزیں کبھی پسند نہیں آتی۔ اور اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ عام طور پہ ہماری یہ شکایتیں ہوتی ہیں کہ ہم نے یہ دعا اللہ سے مانگی، ہم نے وہ اللہ سے مانگا، ہم نے وہ اللہ سے طلب کیا، لیکن ہمیں نہیں ملا۔ تو یہاں پر ہمارے لیے نصیحت ہے تمام کے لیے کہ ہم اپنے مال و متاع پر، اپنی غذا پر، اپنے رزق پر، اپنی کمائی پر، اور اپنے جو بھی مسائل ہیں اس پر تھوڑا سا نظر ثانی کر لیں، کہیں اس میں حرام شامل ہو تو حرام چیزیں دعاؤں کے رد ہونے کا سبب ہوتی ہیں، حرام کی وجہ سے دعائیں رد ہو جاتی ہیں، دعائیں اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتی۔ اور یہ بھی یاد رکھنا چاہیے، کہ وہ لوگ جو حرام طریقے سے کما کر صدقہ و خیرات کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے ذریعے شاید ان کا پیسہ حلال ہو جائے، یا اس کے ذریعے شاید لوگوں میں شہرت پالیں، یا اس کے ذریعے ان کی تجارتوں کو کچھ بڑھاوا مل جائے، یاد رکھیں کبھی نہیں ہوگا، یہ چیزیں کبھی نہیں ہو سکتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ حرام چیزوں کے صدقات کو قبول نہیں کرتا ہے۔ اور حرام مال وہ آپ کا مال نہیں ہے، وہ کسی کا مال نہیں ہے، وہ ان کا ہے جو اس کے حقیقی حقدار ہے۔ تو حرام طریقے سے کمائے جانے والے، غلط طریقے سے قبضہ کیے جانے والے جو بھی مال و متاع ہوتے ہیں، ان کے صدقات اللہ کے ہاں ناقابل قبول ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ پاک ہے اور اللہ تعالیٰ پاک چیزوں کو پسند کرتا ہے۔ ایک اور باب مؤلف نے یہاں پہ ذکر کیا ہے، خباب ابن ارث رضی اللہ عنہ کی روایت اس میں پیش کی ہے، عنوان ہے باب ما یکرہ من البنیان، کہ دیکھو یہ تعمیرات ناپسندیدہ ہیں، تعمیرات جو ہوتی ہیں ناپسندیدہ ہیں۔ خباب ابن الارث رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ موقوفاً روایت ہے کہ ان المسلم لیؤجر فی کل شیء ینفقہ الا فی شیء یجعلہ فی ھذا التراب، کہ مسلمان جو بھی خرچ کرتا ہے، اس کا پورا اجر و ثواب اس کے حق میں لکھا جاتا ہے، جو بھی وہ خرچ کرے، چاہے اپنی بیوی پہ، اپنے بچوں پہ، اپنے آپ پہ، اپنے پڑوسیوں پہ، رشتہ داروں پہ، فقیروں پہ، محتاجوں پہ، جس پہ ہو، جو بھی خرچ کرے، ہر ایک کا اللہ اس کو ثواب لکھتا ہے، اجر و ثواب لکھتا ہے، سوائے اس مال کے جو مٹی پہ خرچ کرتا ہے، سوائے اس پیسے کے جو وہ مٹی پہ، یعنی تعمیرات میں لگاتا ہے، اپنے گھر کے تعمیر میں، گھر بنانے میں، اپنے سہولتوں کے، آفسوں کے، فلاں فلاں کے بنانے میں، ان پر اللہ نے ثواب نہیں رکھا ہے۔ وہی تعمیر اگر مسجد کی ہو، وہی تعمیر اگر یتیم خانہ ہو، وہی تعمیر اگر مدرسہ ہو، وہی تعمیر کسی غریب کے لیے گھر بنا کے دینا ہو، یہ چیزیں ہوں تو اس پر اجر و ثواب ہے۔ اپنے سکن کے لیے، اپنے رہنے کے لیے، اپنی ذات کے لیے جو مٹی پر خرچ کیا جاتا ہے، یہ خباب بن الارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اس پر کوئی اجر و ثواب نہیں ملتا، اس پہ کوئی اجر و ثواب نہیں رکھا ہے۔ ایک اور جبریل علیہ السلام کی جو لمبی حدیث ہے، جس میں آ کر کے اللہ کے نبی سے اسلام، ایمان، احسان کے سوالات آپ نے پوچھے تھے، اسی میں اللہ کے نبی نے فرمایا تھا وَأَن تَرَى الْحُفَاةَ الْعُرَاةَ الْعَالَةَ رِعَاءَ الشَّاءِ يَتَطَاوَلُونَ فِي الْبُنْيَانِ، اللہ کے نبی سے جبریل نے پوچھا کہ قیامت کب آئے گی، آپ نے کہا کہ مجھے نہیں پتا، پوچھا اس کی نشانیاں بتاؤ، تو آپ نے کچھ نشانیاں گنائیں، جو نشانیاں گنائیں ان میں سے ایک نشانی یہ گنائی کہ تم دیکھو گے کہ وہ جس کے پیر میں کبھی چپل نہیں تھی، پیدل قسم کا انسان، جس کو پہننے کپڑے میسر نہیں تھے صحیح سے، ننگ دھڑنگ انسان، اور جو پہلے فقیر محتاج تھے، اس قسم کے لوگ، رعاء الشاء بکریاں چرانے والے، جانور چرانے والے، ایسے لوگ جن کے پاس پہننے کے لیے کپڑے نہ ہوں، پیدل ہوں، بے سر و پا ہوں، اور ننگے بدن ننگے سر ہوں،
فقیر محتاج ہوں، بکریوں کے چرواہے ہوں، یا تطاولون فی البنیان، یہ لوگ جا کر کے بڑی بڑی عمارتیں بنانے لگے، اس قسم کے لوگ بڑی بڑی عمارتیں بنانے لگے، تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس کو ایک قیامت کی نشانی کے طور پر پیش کیا کہ یہ بھی قیامت کی ایک نشانی ہے۔ تو اس سے پتا چلتا ہے، اس سے پتا چلتا ہے کہ عمارتوں میں، تعمیرات میں تطاول، بڑھ چڑھ کے تعمیر کرنا، بلکہ ایک معنی میں دیکھیں ضرورت سے زیادہ تعمیر کرنا، یہ شریعت میں ناپسندیدہ ہے، اور اس پر کسی اجر و ثواب کے بندے کو اللہ سے امید نہیں رکھنی چاہیے، اس پر کسی اجر و ثواب کے اللہ سے بندے کی امید نہیں رکھنی چاہیے۔ تو اس باب میں یہی بتانا چاہ رہے ہیں کہ انسان اپنے گھر وغیرہ کے مسائل میں یا تعمیرات کے مسئلے میں ہاتھ روک کر کے کام کرے، بہت زیادہ پیسہ نہ بہائے، کیونکہ اس پیسے پہ اسے اجر و ثواب کی امید نہیں رکھنی چاہیے۔ یہ ایک خبہ ابن الارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے جو کہ انہوں نے پیش کیا ہے، اور اس قسم کی باتیں کوئی صحابی اپنے جیب سے نہیں کہتے، اپنی طرف سے نہیں کہتے ہیں، بلکہ عام طور پر یہی امید ہوتی ہے کہ ان لوگوں نے اللہ کے نبی سے سنا ہے، تبھی تو کہا ہے انہوں نے، ورنہ اجر و ثواب کس پہ ملتا ہے کس پہ نہیں ملتا کوئی صحابی اپنی طرف سے بولیں، یہ بالکل ناممکن بات ہے، یہ بالکل ناممکن بات ہے۔ تو گویا اس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ حدیث گویا انہوں نے اللہ کے نبی علیہ السلام سے سنی ہوگی۔ تو اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے کہ انسان اپنی ضرورت سے زیادہ یا پھر خواہ مخواہ کے پیسے بنیادوں پر، تعمیروں پر، گھروں کے بنانے پر خرچ کرنا، اس پر کسی اجر و ثواب کی امید نہ رکھے، بنا لے جتنی ضرورت ہے۔ جیسا بعض روایات میں آتا ہے کہ گھروں میں جو بستر لگائے جاتے ہیں، ایک بستر آپ کا اپنا ہو، ایک بستر آپ کی بیوی کا ہو، ایک بستر بچوں کا ہو، اور ایک بستر مہمان کا ہو، اس سے زائد جو بستر ہوتے ہیں وہ شیطان کے ہوتے ہیں، اس سے زائد جو بستر ہوتے ہیں وہ شیطان کے ہوتے ہیں۔ تو آج کل بیڈ رومس کا مسئلہ ہے، بیڈ رومس بناتے ہیں، اپنا ایک بیڈ روم، بچوں کا ایک بیڈ روم، ایک مہمانوں کے لیے رکھ دیں، اس سے بڑھ کر کے کئی کئی بیڈ رومس کے گھر بنا لینا، ڈپلیکس گھر، یا پھر کئی فلورس کے گھر بنا کے رہ جانا، کئی رومس اس میں رکھنا، یاد رکھیں ان روموں میں آ کے شیطان بستے ہیں، جیسے ان بستروں پہ شیطان قبضہ کرتے ہیں ویسے ہی آ کر کے ان روموں میں شیطان قبضہ کرتے ہیں۔ تو شیطان کو جو اپنے گھروں میں بسائے تو اپنی آخرت کی خیر منائے، جو شیطان کو اپنے گھروں میں لا کر بساتا ہے تو یاد رکھیں اپنی بربادی کے راستے کھول رہا ہے۔ تو انسان کو چاہیے، مسلمان کو چاہیے کہ اپنی ضرورت بھر وہ تعمیرات پہ خرچ کرے، ضرورت بھر وہ تعمیرات کرے، ضرورت بھر وہ تعمیر بنائے، اس سے زیادہ اس پر پیسہ نہ لگائے، کیونکہ اس پیسے کا اسے کوئی اجر و ثواب ملنے والا نہیں ہے۔ وہی اپنی بیوی پہ خرچ کرے، اپنے بچوں پہ خرچ کرے، اس کا اجر و ثواب ہے، کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ انسان جو بھی خرچ کرتا ہے اس کا اجر و ثواب اسے دیا جاتا ہے، حتیٰ کہ اپنی بیوی کو ایک لقمہ بھی کھلائے تو اس کا اس کے حق میں صدقہ لکھا جاتا ہے، وہ اس کے حق میں صدقہ لکھا جاتا ہے۔ لیکن یہ نہیں لکھا جاتا کہ انسان نے زمین پر، مٹی پر، تعمیر پر کتنا خرچ کیا۔ تو انسان کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے کہ دنیا عارضی ہے، آج ہے، کل کی کوئی ضمانت نہیں ہے، تو جس کی کل کی ضمانت نہ ہو تو بہت زیادہ لمبے لمبے مسائل اپنے لیے کھڑے کر لینا یہ کوئی عقل مندی کی بات نہیں ہے، اسے چاہیے کہ اپنی اس آخرت کی تیاری کرے جہاں جا کر اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہے۔ تو یہ کچھ مسائل تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے، اس کے تعلق سے کوئی اشکال یا کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ روزی روٹی کے لیے سورہ مزمل کی تلاوت، سورہ مزمل کا ورد کوئی خاص معنی رکھتا ہے، سوال یہ آیا ہے، تو جواب یہ ہے کہ سورہ مزمل کے تعلق سے کوئی خاص ایسی حدیث جس میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے روزی کی برکت اور روزی کی بڑھوتری کے لیے آپ نے کچھ کہا ہو کہ سورہ مزمل کی تلاوت کی جائے، واللہ اعلم، جہاں تک مجھے بتایا ایسی کوئی حدیث نہیں ہے، جہاں تک میں جانتا ہوں ایسی کوئی حدیث نہیں ہے کہ وہ روزی کی برکت کے لیے سورہ مزمل کا خاص طور پہ اہتمام کرے یا اس کی تلاوت کرے۔ ہاں، روزی کے اپنے طریقے ہیں، سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اللہ پہ بھروسہ رکھے، اللہ سے طلب کرے، حلال راستے استعمال کرے، اور قناعت پسندی اختیار کرے۔ روزی کے مسئلے میں خاص طور پہ آپ دیکھیں، جب تک انسان قناعت پسند نہیں ہوگا، اس کے پاس ایک ٹرک بھر کے سونا بھی ہو تو وہ فقیر ہی رہے گا، اس کے پاس دنیا بھر کی دولت بھی آ جائے تب بھی فقیری اس کے دماغ اور اس کی آنکھوں سے نہیں جائے گی۔ یہ ایک سزا ہے جو اللہ تعالیٰ دیتا ہے، یہ ایک سزا ہے جو اللہ تعالیٰ دیتا ہے، کیونکہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ جو آدمی اپنی فکر آخرت کو بنائے رکھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے پورے وسائل آسان کر دیتا ہے،
فقیر محتاج رہے گا لیکن بڑا خوش رہے گا، سکون سے رہے گا. اور جس آدمی کی فکر پوری دنیا دنیا کمانے میں، دولت کمانے میں رہے گی، تو احادیث میں آتا ہے، حدیث تفصیل سے نہیں بتاؤں گا ابھی میں، اتنا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی آنکھوں کے سامنے فقیری رکھ دیتا ہے. اس کی شرح میں کہتے ہیں کہ ہمیشہ اسے فقیری کا ٹینشن لگا رہتا ہے، ہمیشہ اسے مال کی فکر لگی رہتی ہے، جتنا بھی آ جائے وہ اسے کم ہی سمجھتا ہے، مزید اور کی اس میں وہ لگا رہتا ہے. تو سب سے بڑی جو بات ہے، سب سے بڑی جو نعمت ہے رزق کے معاملے میں، قناعت پسندی، جتنا مل جائے اس پر اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ کا شکر اسے اور بڑھائے گا، اللہ کے شکر سے برکتیں اور آئیں گی، اللہ کے شکر سے زندگی میں سکون آئے گا. اور اگر بندہ قناعت پسند نہ ہو تو دنیا کی ہزار کمائی وہ کما لے، جیسا اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی آدمی کو ایک وادی بھر کے سونا دے دے تو وہ دوسری وادی کی تلاش میں نکلے گا، دوسری وادی کی تلاش میں نکلے گا. یہ انسان کی طبیعت ہے، قناعت پسندی یہ رزق کے حصول کا سب سے بہترین وسیلہ ہے. بندہ قناعت پسند ہو تو اللہ تعالیٰ جتنا دیتا ہے اس کو اس پہ خوش کر دیتا ہے. اللہ عالم. جی سوال یہ آ رہا ہے کہ جو سیلریز اکاؤنٹس کے تھرو آتی ہیں اور اس میں جو انٹرسٹ آتے جاتا ہے تو اس کا کیا کیا جائے؟ دیکھیں، انٹرسٹ جو بھی آتا ہے اس کو آپ نکال لیں، اس کو بینک میں نہ چھوڑیں، نکال کر کے آپ کسی ایسی جگہ خرچ کریں جو جگہ ایسی ہو کہ مثال کے طور پر کوئی بیمار ہے، کوئی پریشان حال ہے اور اس کی سچویشن وہ ہے کہ وہ حرام بھی کھانے تیار ہو جائے گا. مثال کے طور پر جیسے خنزیر کا گوشت حرام ہے، شراب حرام ہے، مردار حرام ہے، تو کچھ حالتیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ وہ جان بچانے کے لیے وہ چیزیں کھانا حلال ہو جاتا ہے، جان بچانے کے لیے وہ چیزیں کھانا حلال ہو جاتا ہے. تو اگر کوئی ایسا آدمی ہے جو اس سچویشن پہ ہے، اس حالت میں ہے، تو ایسوں پر سود کا پیسہ خرچ کیا جا سکتا ہے، ایسوں پر سود کا پیسہ خرچ کیا جا سکتا ہے. یا پھر آپ اس کو کسی ایسی جگہ لگائیں جہاں سے فائدہ عام لوگوں کو پہنچے، کسی کو پیسہ ہاتھ میں دے کے اس کو مالک نہ بنائیں، آپ اس کو ایسی جگہ لگائیں کہ جہاں سے ایک نہیں کئی لوگ فائدہ اٹھا سکیں. مثال کے طور پر کوئی ہاسپٹل ہے، مسلمانوں کا ہاسپٹل ہو، تو آپ وہاں جا کر کے ویل چیئر خرید کے دے دیں، اسٹریچر خرید کے دے دیں، یا پھر جو بھی انسٹرومنٹس ہو سکتے ہیں میڈیکل میں یوز ہونے کے وہ خرید کے دے دیں، اور اس کو آپ بتا دیں کہ اس کو پیشنٹس کے لیے فری استعمال کرنے کے لیے دیا جائے، مثال کے طور پر. تو اس قسم کے خرچے جس کا کوئی مالک نہیں ہوتا ہے، جو ایک روٹیشن کے ساتھ چلتے رہتا ہے، ایسی جگہ آپ خرچ کر سکتے ہیں، ایسی جگہ آپ خرچ کریں. تو یا پھر وہ لوگ جو اس کی ذمہ داری لیتے ہیں کہ ہم اس کو ایسی جگہ لگائیں گے، ان کے حوالے کر دیں، تو یہ بہتر اور مناسب طریقہ ہے. اور بینکوں میں اس کو ایسے ہی چھوڑ دینا یہ مناسب نہیں ہے. لیکن بینکوں سے نکالتے ہوئے ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ انسان کا نفس چاہتا ہے کہ اس کو اپنے کسی فائدے میں لگا لیں، اپنے کسی فائدے میں لگا لیں، تو اس سے تھوڑا احتیاط کریں، کیونکہ نفس کمزور ہے. انسان اگر نفس کمزور ہے، جیسے نکالیں فوراً کسی کے حوالے کر دیں، یہ زیادہ مناسب ہے. اللہ عالم. جی ہاں، عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ سود کا مال جب نکالیں گے ثواب کی نیت نہیں کرنی چاہیے، تو ثواب کی نیت اس معنی میں نہیں کر سکتے آپ، کیونکہ آپ کا اپنا مال نہیں ہے، آپ پر خود حرام ہے، آپ کا اپنا مال نہیں، آپ پر خود حرام ہے، لیکن آپ کو ثواب ملے گا. کس لحاظ سے ثواب ملے گا؟ ایک گندگی ہے جو اپنے آپ سے آپ دور کر رہے ہیں، ایک حرام ہے جس سے اپنے آپ کو آپ بچا رہے ہیں، تو حرام سے بچنے کا ثواب آپ کو ملے گا، حرام سے بچنے کا ثواب آپ کو ملے گا. تو انشاءاللہ جو بھی سود کا پیسہ آپ نکالیں گے، سود کا پیسہ نکالنے پر آپ کو ثواب ملے گا، سود کا پیسہ خرچ کرنے کا آپ کو ثواب نہیں ہے، کیونکہ آپ کا پیسہ وہ نہیں ہے. اللہ اعلم. ختم کر لیں. جی سوال یہ ہے کہ اگر اے ٹی ایمس وغیرہ کے لیے اپنی کوئی پراپرٹی ہے، کوئی روم ہے، کیا اس کو رینٹ پہ دیا جا سکتا ہے؟ تو دیکھیے، اے ٹی ایمس بینک سے ریلیٹ ہوتے ہیں، اور اس میں ہر قسم کے لوگ اپنے اکاؤنٹس رکھتے ہیں، اور بینکس کا جتنا بھی مطلب ٹرانزیکشنز ہوتے ہیں وہ بیسڈ آن انٹرسٹ ہی ہوتا ہے. تو جہاں تک ہو سکے اس سے بچیں گے تو ہی بہتر ہے، جہاں تک ہو سکے اس سے بچیں گے، پرہیز کریں گے تو ہی بہتر ہے، کیونکہ وہ خالص حلال نہیں ہے، یا پھر اس میں حلال غالب نہیں ہے، حلال ہے لیکن بہت کم ہوگا،
حرام کی مقدار زیادہ ہے تو اس لیے اس سے اگر بچتے ہیں تو زیادہ مناسب زیادہ بہتر ہے، اس کے بجائے کسی اور کو دے دیں، کسی غریب کو دے دیں، وہ تھوڑی کمائی سے لیکن اس کا پیٹ پل جائے، خاندان پل جائے، اور خاص طور پر ایسے غریب لوگ ہوں جو تھوڑا سا دین سے تعلق رکھتے ہوں، دیندار قسم کے ہوں، تو انشاءاللہ ان کی نیکیوں کا بھی آپ کو ثواب ملے گا، ان کی نیکیوں کا بھی آپ کو انشاءاللہ تعالی ثواب ملے گا. اللہ اعلم. ختم کر لیں. سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.